اتنا بڑا مجمع ہے ماشاء اللہ. میں عربی میں کہوں گا, آپ اسے دہرائیے. اشہدو اللہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو انا محمدن عبدہ ورسولہ. میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور میں شہادت دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری رسول اور اس کے عبد ہے, اس کے سرونٹ ہے. ماشاء اللہ. تکبیر تکبیر. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میرا نام انشال یوسف ہے اور میں اسکول لائف سے ایک ایتھیسٹ کی لائف گزار رہا ہوں, لیکن میں نے سم ٹائمز بہت کوشش کی کہ میں مسلمان ہو جاؤں, اور میں نے بہت کوشش کی کہ میں ایک مسلمان کی زندگی گزاروں, کیونکہ میں نے آپ کے بھی بہت سے لیکچر سنے اور بہت زیادہ میں اسلام سے انسپائر ہوں. بٹ دا ریزن از کہ مذہب اسلام کے مطابق کفر اور اسلام کے بیچ میں جو فرق ہے وہ نماز ہے, لیکن میں نے بہت کوشش کی کہ کیا میں نماز پڑھ سکتا ہوں یا نہیں, اور میں نے اپنے بہت سے دوستوں کو دیکھا کہ کیا آپ نماز پڑھتے ہو, تو مجھے یہی پتہ چلا وہ کبھی پڑھتے ہیں کبھی نہیں پڑھتے. سو کیا ایک مسلم بحیثیت مسلم کیا نماز پڑھے بغیر خود کو مسلم کہہ سکتا ہے کہ نہیں؟ تھینک یو. بھائی صاحب کا سوال ہے کہ وہ ایتھیسٹ کہتے ہیں اپنے آپ کو اور کہتے کہ وہ اسلام کی طرف آنے کی کوشش کر رہے لیکن نماز نہیں پڑھتے, اور انہوں نے دیکھا ان کے دوست تو کبھی نماز پڑھتے کبھی نہیں پڑھتے. تو ان کا مین سوال ہے کہ اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا ہے, مسلم ہے لیکن نماز کبھی پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا ہے, وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتا ہے کیا؟ نمبر ون, مسلم کہنے کے لیے دو شرطیں ہیں. نمبر ون, جو مانے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک ہے اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. نمبر دو, وہ یہ مانے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے. یہ دو چیز کوئی شخص اگر مانتا ہے تو وہ مسلم ہو سکتا ہے. اس کے بعد ایک ہوتا ہے پریکٹسنگ مسلم, ایک ہوتا ہے نان پریکٹسنگ مسلم. ایک ہوتا ہے ویری اسٹرانگ پریکٹسنگ مسلم. تو مسلم خالی مسلم بولنے کے لیے یہ دو شرطیں کافی ہیں. اگر وہ شہادت دیتا ہے اور کہتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ کہ میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے, اشہد ان محمد رسول اللہ اور اللہ ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, تو یہ بولنے سے وہ منیمم کرائیٹیریا پوری کر دیتا ہے. بعد میں تو لیولز تو بہت ہے, ہزاروں لیول ہے, لیکن منیمم یہ ریکوائرمنٹ ہے. آپ پوچھیں گے شراب پینے سے مسلم شراب پی سکتا ہے؟ پینا نہیں چاہیے, پیتا ہے اور بولتا ہے میں غلط کرتا ہوں پھر بھی مسلم ہے, لیکن پریکٹسنگ مسلم نہیں ہے. آپ سمجھے, ایک شخص اگر شراب پیتا ہے, قرآن کی آیت سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 9 پہ, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والميسر والانصاب والاصنام رجس من الشيطان فاجتنبوا لعلكم تفلحون. اے مومنو, خمر جوا کھیلنا, فارچون ٹیلنگ, آئیڈل ورشپ, یہ شیطان کے ہتھ کنڈے ہیں, ان سے بچو تاکہ تم سفلتا پاؤ. تو قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں ایک دم صاف ہے کہ مسلمان شراب پینا مسلمان کے لیے حرام ہے, لیکن اگر کوئی مسلم پیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں تو اسے کافر نہیں کہیں گے, اسے کہیں گے ایک مسلمان جو اللہ کے احکامات پہ عمل نہیں کر رہا ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ شراب پینا اسلام میں جائز ہے تو وہ اللہ کے اس احکام کو جھٹلا رہا ہے, جس طریقے سے پہلے بھائی صاحب نے پوچھا کافر کس کو کہتے ہیں. اگر ایک مسلمان غلط کرتا ہے, حرام کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میری سے غلطی ہوئی لیکن میں اس کو بند نہیں کر سکتا ہوں, تو اسے کافر نہیں کہیں گے. اگر وہ اسی طریقے سے
कौन इंसान अगर नमाज नहीं पढ़ता है, बोलता है पढ़ना चाहिए लेकिन मैं लेजी हूं, मैं आलसी हूं। एक वो शख्स होता है जो एक बार नमाज पढ़े, दो बार पढ़े, तो कोई भी हालत में उसे कोई काफिर नहीं कह सकता। अल्लाह के रसूल की हदीस है सूरह मुस्लिम, अल्लाह के रसूल की हदीस है सही मुस्लिम की, जिसमें कहा गया है कि कुफ्र और ईमान के दरमियान है सलाह, कुफ्र और ईमान के दरमियान है सलाह। तो इससे उलमा इस्तदलाल लेते हैं। एक ग्रुप ये कहती है कि अगर कोई शख्स बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ता है, एक भी नहीं, तो काफिर हो जाता है। दूसरे उलमा की ये राय है कि अगर वो नमाज नहीं पढ़ता है लेकिन कहता है कि पढ़ना चाहिए, मेरी से गलती है, तो उसे काफिर नहीं कहेंगे, कहेंगे वो मुसलमान जो अल्लाह के अहकामात पे अमल नहीं करता है, उसे कहेंगे वो अच्छा प्रैक्टिसिंग मुस्लिम नहीं है। तो इसमें उलमा के दो ग्रुप है। एक ग्रुप कहते हैं अगर वो एक भी नमाज नहीं पढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली काफिर हो जाता है बेस्ड ऑन दिस हदीस, ईमान और कुफ के दिमाग के दरमियान सलाह है। दूसरा ग्रुप ये कहता है अगर उसने सलाह नहीं पढ़ी लेकिन बोलता है कि पढ़ना चाहिए, मैं गलती कर रहा हूं, तो उसे काफिर नहीं कहेंगे, कहेंगे कि ही इज नॉट अ प्रैक्टिसिंग मुस्लिम। आप समझ रहे हैं? इसके अंदर इख्तिलाफ है, लेकिन मिनिमम क्राइटेरिया कोई भी इंसान को मुस्लिम कहने के लिए है कि वो माने कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर नबी है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप मानते हैं कि अल्लाह एक है? जी बिल्कुल मानते ना जी। आप मानते हैं अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है? नहीं। आप मानते हैं अल्लाह की कोई मूर्ति नहीं है? नहीं। माशाल्लाह। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी। मेरे हिसाब से आप मुस्लिम है, मुस्लिम तो है, प्रैक्टिसिंग मुस्लिम आस्ते आस्ते होंगे। तो अगर आप मानते हैं कि अल्लाह एक है, अल्लाह के रसूल आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो आप मिनिमम क्राइटेरिया पे, मिनिमम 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 काफी नहीं है। हमें कोशिश करना चाहिए कि जितने कर सके उतना करें, लेकिन ये मिनिमम में आप के, आपने कहा कि आप नमाज नहीं पढ़ते, आपने नमाज कभी जिंदगी में पढ़ी या नहीं पढ़ी? मैं जिंदगी में कभी पढ़ी या नहीं पढ़ी? जी। पर कितने बार पढ़ी? इट्स नॉट काउंटेबल। माशाल्लाह, इतने बार पढ़ी क्या पता नहीं, उसका मतलब सैकड़ों बार पढ़ी ना, नॉट काउंटेबल, बराबर की नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह। लास्ट कब पढ़ी आपने, आखिरी बार कब पढ़ी नमाज? आई थिंक कपिल्स ऑफ सम मंथ्स अगो। मंथ? माशाल्लाह, नॉट बैड। तो आप अपने आप को एचएस क्यों बोलते हैं? बिकॉज द रीजन इज के जो मैंने क्वेश्चन आपके सामने रखा है कि कुछ मुस्लिम्स हैं समटाइम्स नमाज पढ़ते हैं समटाइम्स नहीं, और जो मेरा सवाल ये था कि कुफर और इस्लाम के बीच में जो फर्क है वो नमाज है, जो कि अब मुझे क्लियर हो गया। तो इसी वजह से कोई भी आलिम ये नहीं कहेगा कि आपने दो महीने पहले नमाज पढ़ी, कभी पढ़ते, कोई भी आलिम दुनिया में ये नहीं कहेगा कि आप काफिर है। अगर बिल्कुल नहीं पढ़ते और बोलते पढ़ना जरूरी नहीं है तो बोलेंगे, आप समझे ना? और आप नहीं पढ़ते, सालों साल नहीं पढ़ रहे, और तो कुछ आलिम कहेंगे क्या आप, लेकिन आप तो माशाल्लाह पढ़ते, इतने बार पढ़ा आपको याद भी नहीं, तो ये पहले आप अपने दिमाग से गलत फहमी भी निकालिए, बराबर ठीक है? तो मेरे हिसाब से आप मुस्लिम है, हो सकता है कि यू आर नॉट अ गुड प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, हो सकता है, हो सकता है आप गुड है, आप पता ही नहीं आपको। आप मेरे हिसाब से, मैं आपको जानता नहीं हूं, हो सकता है कि आप अच्छे मुसलमान है, क्योंकि इंसान कैसा है वो सिर्फ अल्लाह ताला जानता है, बराबर ना? तो अगर कोई लोग ने आपको गलत फहमी करके इस्लाम से दूर लेके जा रहे तो गलत लोग हो। हमें चाहना चाहिए कि लोग को इस्लाम के करीब लेके आए, समझे ना? तो बहुत बार मुसलमान मुसलमान क्या करते हैं, वो इतने फतवे दे देते हैं, ऐसे बात करते कि मुसलमान को गैर मुसलमान बनाते, आखिरत में तो उनकी चंपी होगी। गलत चीज बोलेंगे तो आखिरत में अल्लाह ताला बोलेगा भाई मेरा बंदा था, थोड़ी गलतियां कर रहा था, आपने तो उसको एकदम आउट कर दिया भाई,
تو وہ بھی آؤٹ ہو سکتے ہیں, سمجھے نا, وہ بھی آؤٹ. کیونکہ ایک اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اگر آپ کوئی مسلم کو کافر بولتے تو واپس آپ کے اوپر آ جاتا ہے. اگر کوئی مسلم کو آپ کافر کہتے اور وہ کافر نہیں ہے تو آٹومیٹکلی وہ آپ کے اوپر آ جاتا ہے. تو یہ تکفیر بہت کامن ہے. آپ دیکھتے ہیں کوئی بھی مسلمان ایک دوسرے کو کافر کہہ رہا ہے, یہ بہت عام ہے ہمارے معاشرے میں. یہ کہنا کوئی دوسرا مسلمان اگر پریکٹس نہیں کر رہا ہے اور ذرا کچھ غلطی کرتا ہے تو نعرہ تکبیر کافر, ادھر یہ نعرہ تکبیر کافر. تو یہ ہماری غلطی ہے. ہمیں حکمت سے, میں نے اس نشست کی شروعات میں قرآن مجید کی آیت پڑھی سورہ نحل کی, سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی احسن. لوگوں کو بلاؤ, انوائٹ آل ٹو دی وے آف دی لارڈ, اللہ کی طرف لوگوں کو بلاؤ حکمت کے ساتھ اور حسنت کے ساتھ, اور ان سے بات کریے, ان سے ڈبیٹ کیجئے اچھے طریقے سے, آپ سمجھے نا. تو میں چاہوں گا کہ آپ میری ایک تقریر سنو, صلاح دا پروگرامنگ ٹوڈ رائچسنس, اردو میں بھی ہے. صلاح اچھی راہ دکھاتا ہے, اردو میں بھی ہے لیکن انگریزی کے اندر بھی ہے, صلاح دا پروگرامنگ ٹوڈ رائچسنس. اور یہ آپ تقریر سنیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ یہ سنیں گے تو آپ انشاءاللہ صلاح کے قریب آئیں گے. بھائی صاحب کچھ پوچھنے گئے, زاکر بھائی, ہی وانٹس ٹو سے ہز شہادہ ناؤ. ماشاء اللہ, میں تو آپ کو پوچھ لیا ہوں لیکن آپ چاہتے کہ پھر سے بولے تو ایک مسلمان کتنے بار بھی بول سکتا ہے, اتنا بڑا مجمع ہے ماشاء اللہ. میں عربی میں کہوں گا, آپ اسے دہرائیے. اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمدن عبدہ ورسولہ. میں شہادت دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اور میں شہادت دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری رسول اور اس کے عبد ہے, اس کے سروینٹ ہے. ماشاء اللہ, تکبیر تکبیر. میرے حساب سے میں آپ کو, اگر آپ میری عزت کرتے ہیں, میں آپ کو ایک فارمولا دکھاؤں گا. بھائی صاحب نام کیا آپ کا؟ آپ نے کہا انشار یوسف. ماشاء اللہ, یوسف علیہ السلام کا ذکر ہے قرآن میں. میرا چھوٹا فارمولا ہے, آپ اس کو اگر اسٹارٹ کریں گے. آج کی تو عشاء صلاح ختم ہو گئی, ان شاء اللہ آپ کل سے شروع کر سکتے. میں آپ کو ایک اسمال فارمولا سکھاؤں گا. آپ کیا کیجئے, انشاءاللہ آج سے اگر عشاء نہیں پڑی یا کل سے فجر سے, آپ نماز پڑھنا شروع کرو. نماز کے آخر میں سلام پھیرنے کے بعد آپ اللہ سے دعا کرو کہ فجر صلاح پڑھنے کے بعد دعا کرو کہ میری ظہر صلاح مجھے ملے. سچے دل سے کرو, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ظہر پڑھائیں گا. ظہر نماز ختم ہونے کے بعد آپ اللہ سے دعا کرو کہ میری عصر نماز مجھے ملے. عصر نماز ختم ہوئیں گی تو دعا کرو اللہ سے کہ میری مغرب نماز ملے مجھے. مغرب نماز میں دعا کرو کہ مجھے عشاء ملے. عشاء میں دعا کرو کہ مجھے فجر ملے. یہ 40 دن تک کے کرو آپ, 40 دن تک انشاءاللہ. اگر 40 دن کریں گے تو آپ زندگی بھر انشاءاللہ آپ نہیں پڑھیں گے تو آپ کو بے چینی ہوئی, آپ سمجھے نا. پھر آپ جا کے ان کو بولنا جو 2 بار 3 بار پڑھتے, دیکھو بھائی 5 بار. انشاءاللہ تمہیں دعا کرتا ہوں اللہ سے, اللہ آپ کو ہدایت دے, اللہ آپ کو قوت دے. اور اگلے بار میں آؤں گا پاکستان میں تو آپ بولا میں 5 ٹائم نماز ہی ہوں. انشاءاللہ جزاک اللہ شکر, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جزاک اللہ خیر. جی کوئی اور سوال ہمارے نان مسلم بھائی سے, یہ سامنے کھڑے ہوئے ہیں. جی.